उसी वक्त गोगी के मोबाइल की बेल बजी। गोगी ने फोन देखा तो बोली अम्मी की कॉल ही होगी। गोगी अम्मी से बात करने लगी। अम्मी से बात करने के बाद गोगी ने फोन मुझे दिया कि अम्मी से बात करूं मैं। जी अम्मी बोले। अम्मी आज शॉप पर नहीं गए? मैं बोला नहीं अम्मी, आज घर पर हूँ, खाला आज नहीं आई तो इस वजह से मैं घर पर ही था। कि गोगी अकेली होगी? अम्मी बोली अच्छा कल शाम को स्टेशन लेने आ जाना। मैंने कहा जी आ जाऊंगा। अम्मी ने फोन बंद कर दिया। गोगी ने किचन में से खड़े होकर पूछा जानी खाना बना लूं? आप बताएं क्या खाएंगे? मैं उठकर गोगी के पास गया। गोगी को अपने साथ लगाते हुए बोला जान आज भी खाना बाहर खाएंगे। अभी तुम दुल्हन हो और दुल्हन तो इतनी जल्दी किचन नहीं संभालती, अभी तो तुम्हारे मजे करने के दिन है। गोगी बोली जानी आज मुझे अपने हाथ से आपके लिए खाना बनाना है। आज हम दोनों घर पर रहेंगे, आपकी पसंद का खाना बनाऊंगी। मैंने गोगी को प्यार किया और बोला जान कल से तो तुम ही किचन में पकाओगी, आज बाहर चलते हैं। इतना अच्छा तैयार हो, बाहर से खाना खाकर आ जाएंगे। गोगी बोली अब जो शौहर का हुक्म हो, मैं तो ये चाह रही थी कि अपने हाथ से खाना बनाऊं। मैं बोला जान कल दोपहर को अपने हाथ से बना लेना, कल भी तो मैं घर पर ही हूँ। गोगी बोली ठीक है जनाब, आप जब तक टीवी देखें मैं तैयार हो जाऊं। मैंने टीवी ऑन किया। गोगी तैयार होने लगी, अपने रूम में चली गई। मैं टीवी देखने लगा तो मोबाइल पर पलक का मैसेज आ गया। पलक बोली भाई क्या हो रहा है? मैंने कहा मेरी गुड़िया कहाँ गायब हो? पलक भाई सॉरी, मैं बहुत शर्मिंदा थी कि आपसे ऐसी बात पूछूंगी जो नहीं पूछनी चाहिए थी। मैं बोला ओह यार कोई बात नहीं, इसमें सॉरी की क्या बात है, तुम कुछ भी पूछना चाहो पूछ सकती हो, शर्माने की और घबराने की कोई बात नहीं है। पलक बोली भाई शुक्रिया, आप बहुत अच्छे हैं। मैंने पलक क्या कर रही हो? पलक कुछ नहीं, बोर हो रही हूँ। आज तो ऐसी कोई बात नहीं हुई। पलक भाई यहाँ की लड़कियां तो बस यही बात ही करते हैं। रुखसाना ने आज फिर बताया कि इसके भाई ने रात 2 दफा किया। मैं बोला वाह जी क्या बात है, मजा आ गया पढ़कर। पलक बोली भाई आप बहुत वो हैं, मुझे तो ये बताते हुए भी शर्म आ रही है और आप मजे ले रहे हैं। ये नहीं कह रहे कि ये गलत काम है कि भाई बहन की मारता है। मैं बोला मेरी गुड़िया इसमें बुरी बात क्या है, ये तो भाई बहन का प्यार है। पलक भाई बहन के प्यार में ऐसा भी होता है। मैं बोला जी गुड़िया, जैसे मैं भी तो अपनी बहन से प्यार करता हूँ। पलक बोली तो इसका मतलब आप मेरी भी मारेंगे? मैं अगर बहन कहेगी तो। पलक बोली जी नहीं, मुझे नहीं मरवानी। मैं बोला ओके मेरी गुड़िया। पलक भाई एक बात पूछूं? मैं बोला जी, जो दिल में है पूछ लो। पलक बोली शर्म आ रही है, पता नहीं आप क्या सोचेंगे। मैं बोला यार शर्माओ नहीं, जो भी पूछना है पूछ लो। पलक भाई लड़की के नीचे वाली जगह होती है और लड़कों की इस जगह को क्या कहते हैं? मैं मेरी गुड़िया इसको छोटू कहते हैं। पलक बोली लेकिन यहाँ तो लड़कियां कुछ और बोलती हैं। मैंने पूछा क्या बोलती हैं? पलक रुखसाना कह रही थी कि इसके भाई बहुत जानदार है। मैं बोला पलक पंजाब में इसको यही कहते हैं। भाई पलक भाई इस दिन आप भी अपना बाहर निकाले हुए थे। मैं जी गुड़िया इस दिन तुमने देखा था ना। पलक बोली ओके भाई, मुझे सूसू आ रहा है, मैं करने जा रही हूँ। मैं बोला एक काम करो। पलक जी भाई बोले। मैं बोला अपने नीचे हाथ लगाकर देखो, कुछ गीला गीला तो नहीं है। पलक क्यों देखूं? मैं बोला मेरी गुड़िया सूसू शलवार में तो नहीं निकल गया? पलक बोली भाई आप बहुत वो हैं। ओके मैं जा रही हूँ। बाय जानी। मुझे गोगी की आवाज आई। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो गोगी ब्लैक जीन्स और पिंक टॉप में क्यामत लग रही थी। टाइट जीन्स और टाइट टॉप में गोगी को देखकर मैंने अंगड़ाई ले ली थी। गोगी किसी मॉडल की तरह लग रही थी। मैं गोगी के पास गया और गोगी को अपने साथ लगाया। जब गोगी के मेरे साथ लगे तो पता चला कि गोगी ने नीचे कुछ भी नहीं पहना। गोगी मुझसे अलग होते हुए बोली जानी कंट्रोल। मैं बोला बेगम बस दिल कर रहा है कि जान के साथ मैच खेलूं। गोगी बोली खेल लेना, अभी बाहर चलें, फिर आकर जो करना हुआ कर लेना। गोगी आप भी अपना हाल ठीक करें, मैं अबाया पहन लूं।
میں نے اپنا حلیہ درست کیا۔ اس دوران گوگی نے بھی عبایا پہن لیا۔ ہم دونوں بائک پر کھانا کھانے نکل گئے۔ کھانا کھانے کے دوران خالہ کی کال آ گئی، بھانجے کہاں ہو؟ میں خالہ گوگی کے ساتھ باہر ہوں۔ خالہ: واہ بھانجے، عیاشی ہو رہی ہے، تمہاری امی کی کال آ رہی ہے، اب کل تک مزے کر لو۔ میں: جی خالہ، آج رات گوگی کے پیچھے بھی کرنا ہے۔ اور پھر میرے سامنے گوگی بیٹھی تھی، اس سے زیادہ کوئی بات نہیں کی، بس ہاں ہوں کرتا رہا۔ خالہ نے گوگی سے بات کی اور فون بند کر دیا۔ ہم لوگوں نے کھانا کھایا اور گھر کی طرف چل پڑے۔ راستے میں گوگی بولی: کامی جان، میڈیکل سٹور سے ٹیبلٹ لے لو کیونکہ آپ نے پانی اندر ہی نکال دیا تھا، یہ نہ ہو کہ پریگننٹ ہو جاؤں، اور آج کے لیے سیفٹی بھی لے لو۔ میں نے میڈیکل سٹور سے دونوں چیزیں خرید لی۔ گوگی بائک پر بیٹھ کر مجھ سے لپٹ کر بیٹھی تھی۔ گوگی کے میری کمر میں دبے ہوئے تھے اور ایک ہاتھ چھوٹو پر تھا۔ گوگی میرے کان میں بولی: جانی، گھر جا کر کیا کرو گے؟ میں بولا: اپنی جان کی ماروں گا۔ گوگی دباتے ہوئے بولی: جانی جلدی چلو، بہت دل کر رہا ہے لینے کے لیے۔ گوگی کی باتیں سن کر میں بھی ٹائٹ ہو گیا تھا۔ میں نے بائک کی سپیڈ بڑھائی اور جلدی گھر پہنچ گیا۔ گوگی بائک سے اتر کر اندر چلی گئی۔ میں نے بائک کھڑی کی، گیٹ لاک کر کے اندر آیا۔ گوگی کی آواز آئی: جانی، میرے روم میں آ جائے۔ میں روم میں گیا تو مجھ سے لپٹ گئی۔ گوگی مجھے پیار کرتے ہوئے بولی: کامی، میں بہت لکی ہوں، مجھے بھائی کے ساتھ ساتھ ایک پیار کرنے والا شوہر بھی مل گیا ہے۔ اب میں شادی نہیں کروں گی، بس ساری زندگی آپ کی بیوی رہوں گی۔ میں نے بھی گوگی کے دباتے ہوئے کہا: جان، میرا بھی یہ خیال ہے۔ گوگی بولی: کامی جان، آپ آج میرے روم میں ہی اپنی بیوی کا کام کرنا، بس میں واش روم کر کے آتی ہوں۔ گوگی واش روم میں چلی گئی۔ میں نے اپنے کپڑے اتارے اور بیڈ پر لیٹ گیا، اوپر ایک چادر لے لی۔ گوگی بھی بے لباس واش روم سے باہر آ گئی۔ گوگی کسی ماڈل گرل کی طرح تھی، میرے بیڈ کے پاس آئی اور مجھے چادر ہٹائی۔ چادر ہٹاتے ہی فوٹو کو دیکھتے ہوئے بولی: جانی، یہ تو تیار ہے۔ میں بولا: جس کی بیوی اتنی پیاری ہوگی اس کا تیار ہی رہے گا۔ گوگی مسکراتے ہوئے بولی: جس کا شوہر بھی پیارا ہو تو اس کی بیوی بھی مروانے کو تیار رہتی ہے۔ یہ کہہ کر ساتھ ہی ہم ایک دوسرے کو پیار کرنے لگے اور ہم میچ کھیلنے لگے۔ آگے سے فارغ ہونے کے بعد میں نے کہا: گوگی، اب مجھے پیچھے میچ کھیلنا ہے۔ وہ ڈر رہی تھی۔ میں نے اسے تسلی دی کہ کچھ نہیں ہوگا، پھر وہ مان گئی اور بولی: جو آپ کا حکم، اور اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور بولی: میں واش روم سے ہو کر آتی ہوں۔ میں اس پر کچن میں گیا اور سرسوں کا تیل کی بوتل لے کر آ گیا۔ اتنی دیر میں وہ بھی آ گئی۔ گوگی بولی: بھائی، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، آرام سے کرنا۔ میں نے پیچھے دیکھا تو اس کا راستہ بہت تنگ تھا۔ پھر میں نے میچ کھیلنا شروع کر دیا۔ گوگی کو پہلے کی نسبت بہت زیادہ تکلیف ہو رہی تھی۔ وہ بار بار بول رہی تھی: بھائی، میری جان نکل رہی ہے۔ میں اس کو سمجھا رہا تھا کہ بس تھوڑی دیر اور اس کے بعد سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تھوڑی دیر بعد سب نارمل ہو گیا اور وہ بھی ریلیکس ہو گئی تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد ہم دونوں آؤٹ ہو گئے اور ہم سیدھے لیٹ گئے۔ وہ بولی: بھائی، مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے۔ پھر ہم دونوں آرام کرنے لگے۔ صبح موبائل کی بیل سے آنکھ کھلی تو ٹائم دیکھا 11 بج رہے تھے۔ امی کا فون تھا۔ امی نے کہا: کامران، ہم لوگ ٹرین میں سوار ہو گئے ہیں۔ میں نے کہا: میں آ جاؤں گا۔ امی نے فون بند کر دیا۔ میں اٹھ کر واش روم گیا، فریش ہو کر باہر آیا، گوگی کو پیار کیا: گوگی، 11 بج رہے ہیں، اٹھ جاؤ۔ گوگی: جانی، ابھی سونے دو نا، رات کو ایسے کام کرتے ہو کہ صبح اٹھنے کا دل ہی نہیں کرتا۔ میں: جان، اٹھ کر نہا لوں، پھر ناشتہ کرتے ہیں، آج شام میں امی اور پلک بھی آ جائیں گے۔ گوگی نے آنکھیں کھولی اور مجھے دیکھتے ہوئے بولی: بہت ظالم ہے۔ میں بولا: وہ کیسے جان؟ وہ بولی: جو آپ نے پیچھے میچ کھیلا۔ میں مسکرایا اور میں نے کہا: ناشتے کے بعد ایک اور راؤنڈ ہوگا۔ وہ بولی: اب بھی دل نہیں بھرا رات کو کام کر کے۔ میں نے کہا: جانی، یہ ہمارا انجوائے کرنے کا ٹائم ہے۔ وہ اور میں بے لباس گھر میں گھومتے رہے۔ ہم دونوں نے ناشتہ کیا۔ ناشتے کے بعد میں اور گوگی روم میں آ گئے۔ وہ میرے ساتھ لگ کر بولی: جانی، آئی لو یو۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے گھر پیار کر رہے تھے۔ وہ مجھ سے الگ ہوتے ہوئے بولی: آ جاؤ جانی، ایک اور میچ کھیلتے ہیں۔ میں نے اس کو لاؤنج میں لٹایا اور کام کرنے لگا۔ وہ بولی: بھائی، آرام سے سانس تو لینے دو۔ ہم دونوں کافی دیر تک میچ کھیلتے رہے
اور 1 گھنٹے بعد ہم دونوں آؤٹ ہو گئے۔ جب کچھ سانسیں بحال ہوئیں تو گوگی بولی، جان آج آپ نے پورا 1 گھنٹہ میچ کھیلا ہے، آج واقعی ہی ہنی مون والا میچ کھیل لیا آپ نے، مجھے بہت مزہ آیا۔